بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین کرام، معصومانہ چہرے کے ساتھ غمزدہ آنکھوں سے اپنے ہی لاٹھی کے سہارے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں بوجھل قدموں کے ساتھ چہل پہل کرنے والا یہ بزرگ ہے کون؟ اس کا تعلق پاکستان کے کس شہر سے ہے؟ جو عمرہ کرنے جاتا ہے، اللہ رب العالمین کے گھر کی زیارت کرنے جاتا ہے، اور اللہ رب العالمین کو اس بزرگ کا عمرہ اتنا پسند آیا، اس کی عاجزی، ان کی ساری سادگی اتنا پسند اللہ رب العالمین کو آ گیا، آج پوری دنیا میں، امت مسلمہ میں یہ بزرگ بڑا ہی وائرل ہو گیا ہے. اس بزرگ کا نام عبد القادر مری ہے، جس کا تعلق پاکستان کے صوبہ بلوچستان حب سے بتایا جا رہا ہے. اور یہ بزرگ سعودی عرب عمرہ کرنے جاتا ہے، اور عمرہ کرنے کے دوران مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں اپنے جو ساتھی ہیں ان سے بچھڑ جاتا ہے، اور ان کی تلاش میں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے لاٹھی کے سہارے چہل پہل کر رہا ہے، اور اپنے ان ساتھیوں کو تلاش کر رہا ہے جو وہاں پر کسی بندے نے ان کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر ڈال دی. اور اسی دن سے اس بندے کی، اس بزرگ کی اللہ رب العالمین نے عزت میں اضافہ کر دیا. اللہ کا فرمان ہے نا، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، میں جس کو چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں ذلت سے نوازتا ہوں. اللہ کو ان بزرگ کی اتنی سادگی پسند آئی، عاجزی انکساری اللہ رب العالمین کو پسند آئی، کہ اللہ رب العالمین نے اس بزرگ کا عمرہ قبول کرتے ہوئے، اس بزرگ کی زیارت کو، عاجزی انکساری کو قبول کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے ایک بار پھر ان کو اپنے گھر بلاوا بھیجا ہے. یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کی میڈیا اس بزرگ کو فرشتہ صفت انسان قرار دے رہی ہے. ناظرین کرام، اس بزرگ کا کہنا ہے کہ انہوں نے 15 سال سے کوشش کی ہے اللہ رب العالمین کے گھر کی زیارت کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے انہوں نے کوشش کی ہے. 15 سال تک بکریاں چرائی ہیں، اور ان بکریوں کو بیچ بیچ کر 1000-2000 جمع کر کے اس بزرگ نے اللہ رب العالمین کے گھر کی زیارت کی. 5 سال تک تو جو پاسپورٹ بنوایا تھا پیسے نہیں تھے، ویزا نہیں لگ سکا، پاسپورٹ ایکسپائری ہو گیا. اس کے بعد اس بزرگ کا کہنا ہے کرونا آ گیا، میں نہیں جا سکا، جس وجہ سے میں کرونا کے دنوں میں بھی اللہ کے گھر کی زیارت نہیں کر سکا. اور کرونا ختم ہوتے ہی اس سال جب یہ بزرگ جاتا ہے سعودی عرب عمرہ کرنے کے لیے، تو اللہ رب العالمین نے ان کے عمرے کو اتنا قبول کیا ہے، اللہ کو عاجزی سادگی اتنا پسند آ گیا ہے. اب سعودی عرب کے بادشاہ محمد بن سلمان نے خصوصی طور پر، شاہی مہمان کے طور پر اس بزرگ کو حج کے لیے بلایا ہے. اور اس بزرگ کا کہنا ہے میری مادری زبان بلوچی ہے، مجھے اردو نہیں آتی، عربی انگلش نہیں آتی، اس لیے میں سعودی عرب سے گزارش کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ حقیقی سفر، کوئی سفر کا ساتھی بھی میرے ساتھ سعودی عرب بلائے تاکہ وہ میری معاونت کر سکے. اللہ رب العالمین نے اس بزرگ کو اپنے گھر بھی، کعبۃ اللہ بھی